یہ کنزرویٹوز کیا چھنا اصل علاقس گئی سہولیت مینس ایریاز گئی سہولیت می یہ پتھ کن آوی کرنے وکنس یس اس گو پتم بس حال حال احمد یم می گئی سوار یت پارٹی من می چھ سینئر لیڈر فاروق احمد چیچی صاحب یمو تم سات انشیٹ کر یم سات ز پارٹ تھ گئی چھ تھاون خیالس من اور تہ لو کہ یت چھ سو کنڈیٹ اس بوتھ یت چھ تم تہ اس کنڈیٹ یم پنس پان کی تھاو یل اس گڈ اس فاک تھاو اس گڈ اس فاک تھاو اس وچ می کیا کار من سون کارمان بوڑھ سون کارمان جڑان اس وچو تھی رام حالس من راجوار من گئی تھوڑا تم نش کم حال یت من گئی تھوڑا معاملات اس کیسن گو غلط کنفیوژن محترم بٹ صبح گئی رلی پگہ کامیاب گھس یہ کنارس لگی اس سارے خوشی الگ رام الگ بن گھسم یہ گھس ون محترم تمس خطر کرو تم قسم ڈیولپمنٹ کرو پود یم خطر سہ نوجوان تم غریب ووٹس یم بہت اسمبلی من واتن تم سن سہ نوجوان تم آل جموں و کشمیر اپنی پارٹی آل جموں و کشمیر اپنی پارٹی جناب الطاف احمد بخاری صاحب جناب عبدالرشید بٹ صاحب اپنی پارٹی گھس آن یہ کوشش اور سی کوشش ان شاء اللہ رحمان کہ تر گھرس من گھس سون دزن مگر تر اسمبلی من وات کیا کور تم تم کور راجواڑک شکریہ تم کور رام حالک شکریہ مے ہسا کور تمو پاسپورٹ شروع پاسپورٹس کورک مے پرمیشن بہ ہسا تورس پاکستان اس اس کر پاکستان اس اس ووٹ ترومت تمس سہ کر سی نمائندگی اس اس ووٹ ترومت تمس کہ سہ کر سون نوجوان کن جائیں ایڈجسٹ کیاز تم سانہ کھت سوچ سمجھ ول یت آئی واری لیڈر بنت مگر لیڈر گو سہ یس ورکر سن ہمدردی آس لیڈر گو سہ یس پنہ علاقہ ہمدردی آس لیڈر گو سہ یم یہ سم خیال کہ گوڈ گوس مے میون ناو گوس روشن گسن ام لحاظ کہ یت علاقس من مین سول ایڈمنسٹریشن ہماری بلاک جس کو بولتے ہیں آج ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں سلیمان صاحب مان لیتے ہیں اس بات کو ہم الیکشن تک الیکشن ہوتا ہے الیکشن کے بعد ایک یکساں کاروائی ہونی چاہیے تھی کار ترے بار ترے یا پن مصروفیات یک سائڈ تر تشریف ہوں ام خطر تہن زبردست مشکور چونکہ تقریرات بسم اللہ الرحمن الرحیم چونکہ جو ہماری میٹنگ تھی آج اپنی پارٹی کی یہ ہمیں اس اپر راجوار میں صرف اپر راجوار کے لیے ہم نے یہاں بلائی تھی اور اس میں ہم نے سیدھے سیدھا ورکر جو لائی تھی ہم نے تو ان کے ساتھ ہم نے آج میٹنگ کی تھی تاکہ پارٹی کو ہمیں آگے بڑھانا ہے مضبوط کرنا مضبوطی کے لیے پارٹی کی مضبوطی کے لیے اور جو ہمیں ہمیں اپنے لیڈر الطاف صاحب بخاری کا جو مشن ہے اس کو آگے بڑھانے کے لیے اور اس وقت جو ہمارا مین مقصد ہے اس میٹنگ کا جی وہ اس وقت یہی تھا کہ جو ہم ہمارے عام لوگ جن کو تن تنہا چھوڑ دیا گیا ہمارے ان لیڈر نے جنہوں نے یہاں پر ٹھگی کر کے ووٹ لیے ہیں اور آج سری نگر میں اور آج دہلی میں یا اور کئی جگہوں پر بیٹھے ہیں تو ان لوگوں کو انہی لوگوں نے ان کو ووٹ دیا تھا اور ان کو انہوں نے ادھر بڑے ایوانوں پر تک پہنچا دیا اس کے لیے اس کے ان لوگوں نے ان کو تنہا تنہا یہاں چھوڑ دیا ہے اور ہم اس وقت گاؤں میں گٹھوں میں اپنی پارٹی کی مضبوطی کے لیے اور اپنے لوگوں کے ساتھ گاؤں جو ہمیں گراس روٹ لیول پر ہماری پارٹی ہے ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور اسی کے لیے ہم نے یہ میٹنگ یہاں پر بلائی تھی تاکہ ہم اپنی پارٹی کی مضبوطی اور عوام کے جو مشکلات ہیں ان کو نوٹس میں لے کر ہم اپنے اعلی اپنے عہدیداروں تک پہنچا کر ان کا ازالہ کیا جائے اور اس لیے ہماری یہ جو یہ پروسیس ہے ہماری پروسیس جاری اور ساری رہے گی تب تک جب تک ہم کامیابی سے انشاءاللہ ہم کنار نہ ہو جائیں گے ہماری یہی کوشش ہے اس وقت کہ لوگوں کی بھلائی کے لیے کام کریں اپنی پارٹی کی مضبوطی کے لیے کام کریں اور جو اس وقت لوگوں کے ساتھ جو مشکل ہمارے نوجوان بیکار بیٹھے ہیں ہمارے نوجوان کو روزگار نہیں ہے اس وقت یا دیگر طرح کی مشکلات ڈیولپمنٹ کی بہت ساری مشکلات ہیں اور دیگر طرح کی بہت ساری اس وقت ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں اور اگر آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے سبسکرائب کر دیجیے بیل آئیکن ضرور پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن